दुआ करता हूँ अल्लाह को आपको मदीना मुनव्वरा ले जाए, अल्लाह आपकी बरकत से हमें भी ले जाए। देखा, मैंने कहा अल्लाह आपकी बरकत से हमें ले जाए, सब ने कहा आमीन। अभी मैं कहता ना हुजूर की बरकत से ले जाए, तो कुछ लोगों ने कहना था वसीला शिरक है। अपनी बरकत मानते हैं, हमारी बरकत से अल्लाह ले जाए। हुजूर पाक की बरकत की बात आए तो वसीला शिरक है। पता नहीं क्या उसूल है दुनिया के, क्या उसूल है। यही हकीकत है इन देवबंदियों वहाबियों की कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आते ही इनकी शैतानी तौहीद में अजीब उबाल आता है, और शिरक व बिदात का फतवा जब तक दाग न दे इन देवबंदियों वहाबियों को अपनी वहाबियत पर इत्मीनान हासिल ही नहीं होता, ऐसा लगता है। हाँ, ये अलग बात है कि देवबंदियत मुनाफिकत और अय्यारी मक्कारी की उस बुलंदी का नाम है जिस पर शैतान मलऊन भी नाज करता होगा। ऐसा मैं सामाईन किराम इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि देवबंदी वक्त के साथ साथ अपने आप को अपडेट करते रहते हैं और हालात को देखकर इस तरह रंग बदलते हैं कि गिरगिट को भी चारों खाने चित कर देते हैं, और गिरगिट घंटों ये सोचता रह जाता होगा कि हमसे भी तेज़ रफ्तारी में देवबंदी रंग कैसे बदल लेते हैं। बात दरअसल सामाईन ये है कि जब जैसे लोग सामने होते हैं, जब जैसी महफिल होती है, वैसी ही बातें इन देवबंदियों की हुआ करती है, जिस पर कई मिसालें हमारे इसी चैनल रद्द बातिल रिएक्शन यूट्यूब चैनल पर अपलोडेड वीडियोज़ में आपको मिल जाएंगी, जिन्हें आप में से अक्सर हजरात ने मुलायजा भी किए होंगे। मिसाल के तौर पर अभी कुछ दिन पहले ही इम्तियाज़ पलामवी देवबंदी वहाबी ने ये वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड किया, जिसमें इम्तियाज़ पलामवी वहाबी देवबंदी ने बड़ी चालाकी से देवबंदियों को यानी अपने आप को दूध का धूला बनाकर इस वीडियो में पेश किया है, और अपने रज़ाई भाई यानी गैर मुक़ल्लिदीन वहाबियों के बारे में ये बताया कि वो वसीला को शिर्क कहते हैं, और हम सुन्नियों के मुताल्लिक़ तफसीर नईमी के हवाले से ये बताया कि वसीला को हम ज़रूरी समझते हैं, जबकि अपने यानी देवबंदियों के मुताल्लिक़ बताया कि न हम देवबंदी ज़रूरी समझते हैं और न ही शिर्क कहते हैं। हालांकि सामाईन अभी आपने इन्हीं देवबंदियों के मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी की ज़बानी सुन लिया है कि ये लोग भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला को शिर्क कहते हैं, और इस तरह गैर मुक़ल्लिद वहाबियों की बोली ये मुक़ल्लिद वहाबी यानी देवबंदी भी बोलते हैं, और वसीला को न सिर्फ शिर्क कहते हैं बल्कि मौका मिलते ही ये देवबंदी भी वसीले का इनकार कर देते हैं, मगर हर जगह नहीं, बल्कि जब अपने किसी दुनियादार आका को खुश करना हो या अपनी वहाबियत का इजहार करना हो, और जब ऐसा ना हो तो फिर बड़ी आसानी से कह देते हैं कि हम वसीला को जायज़ समझते हैं। इसलिए सामाईन व नाज़रीन, आज की इस वीडियो में इसी के बारे में हक़ाइक़ आपके सामने पेश करने वाला हूँ। तो चलें बिला ताख़ीर वीडियो शुरू करते हैं। बातिल करद करेंगे हम हैं बरेली वाले। सबसे पहले सामाईन व नाज़रीन, आप देवबंदी मौलवी की ज़बानी ये समझ लें कि वसीला कहते किसको हैं। वसीला का माना मा युतक़र्रबु बिही इलल्लाह, हर वो अमल जिससे अल्लाह का कुर्ब हासिल हो जाए। तो मालूम हुआ सामाईन किराम कि जिस अमल से अल्लाह तबारक व तआला का कुर्ब हासिल हो उसे वसीला कहते हैं। और वसीला की अहमियत व इफ़ादियत क्या है, ये जानने के लिए पेश है देवबंदियों ही के फतावा कासमिया का ये हवाला। इसकी जिल्द अव्वल के सफ़ा नंबर 454 पर देखें। देवबंदी मुफ्ती लिखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला से और बुज़ुर्गान दीन के तवस्सुल से दुआ मांगना जायज़ बल्कि मुस्तहसन और अक़रब इलल इजाबा है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस्तिस्क़ा के लिए दुआ मांगी थी कि ए अल्लाह, हम तेरे पैगम्बर अलैहिस्सलाम के वसीला से दुआ मांगा करते थे तो बारिश अता फरमाता था। अब हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु के वसीला से दुआ मांगते हैं, हमारी दुआ कबूल फरमा और बारिश अता फरमा। चुनांचे बारिश हुई। तो सामाईन व नाज़रीन, इस हवाले से मालूम हो गया खूब अच्छी तरह कि अल्लाह तबारक व तआला से कुर्ब जिस अमल के ज़रिए हासिल करते हैं उसे क्या कहते हैं, वसीला। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बुज़ुर्गान दीन के वसीले से दुआ मांगना जायज़, मुस्तहसन और अक़रब इलल इजाबा है। बावजूद इसके देवबंदी देखिए कैसे मक्का मुअज़्ज़मा की सरज़मीन पर हरम में बैठ करके कैसे ये लोगों को गुमराह कर रहे हैं और वसीला से साफ साफ रोक रहे हैं, इनकार कर रहे हैं। देखिए देवबंदियों के मशहूर मौलवी मक्की हिजाज़ी की ये वीडियो, ये बयान, और देखें कि देवबंदी कैसे मौका महल के हिसाब से अपनी वहाबियत का इजहार करते हैं।
اور کیسے لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں اور صحیح راستے سے روکنے کی شیطانی کوشش کرتے ہیں۔ میرا بھائی گزارش یہ ہے کہ قرآن مقدس میں جتنا ہم نے پڑھا ہے اور جتنی دعائیں ہیں، مثلا حضرت آدم علیہ السلام کی دعا ہے کہ ربنا ظلمنا انفسنا، اسی طرح حضرت ایوب علیہ السلام جب بیمار ہوئے ان کی دعا ہے رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، اسی طرح حضرت یونس علیہ السلام کو جب مچھلی کے پیٹ میں قید ہوئے تو دعا مانگی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے اپنے بچوں کے لیے دعا مانگی کہ ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم۔ اسی طریقے سے آپ سارے قرآن پاک میں دیکھ لیں کہ ہر پیغمبر نے جب دعا مانگی ہے تو اللہ سے مانگی ہے اور بغیر واسطے کے مانگی ہے، اور حضور پاک نے رحمت للعالمین نے اپنی امت کو جو طواف میں سکھلایا ہے، جو جامع دعا ہے، عظیم دعا ہے، وہ بھی ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، اس میں بھی کسی واسطے وسیلے کا ذکر نہیں ہے۔ اور یہی قرآن کا حکم ہے کہ اجیب دعوت الداعی اذا دعان، جب پکارنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں سنتا بھی ہوں اور اس کی پکار کو پورا بھی کرتا ہوں۔ جواب دینے کا معنی ہے پورا کرتا ہوں۔ اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ادعونی استجب لکم، مجھ سے دعا مانگو میں تمہاری دعائیں قبول کرتا ہوں۔ اسی طریقے سے سارے قرآن کی دعائیں دیکھ لیں، حضرت ابراہیم نے دعا مانگی ربنا وابعث فیہم رسولا منہم، اسی طرح دعا مانگی ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امۃ مسلمۃ لک، اسی طرح ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، یعنی سارا قرآن دیکھ لیں، کسی ایک دعا میں بھی آپ کو لفظ وسیلہ یا واسطہ نہیں ملے گا۔ تو اس لیے علماء کہتے ہیں کہ اللہ سے براہ راست مانگو، درمیان میں وسیلہ یا واسطہ دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ سنا آپ نے سامعین، اللہ سے براہ راست مانگو، دعا اللہ ہی سے براہ راست مانگو، درمیان میں وسیلہ یا واسطہ دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب وہ کون سے علماء ہیں جنہوں نے ایسا کہا ہے؟ یہ تو کوئی دیوبندی ہی وضاحت کرے اس کی تو زیادہ بہتر رہے گا۔ بات یہیں ختم نہیں ہوتی ہے سامعین، بلکہ اسی گفتگو میں اذان کے بعد والی دعا کا ذکر کر کے دیکھیں کیسے لوگوں کو مکہ کی مقدس زمین پر بیٹھ کر گمراہ کر رہے ہیں دیوبندیوں کا یہ مولوی۔ سنیں آگے یہ کیا کہہ رہے ہیں۔ اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسیلۃ والفضیلۃ وابعثہ مقاما محمودا الذی وعدتہ انک لا تخلف المیعاد۔ وہ کہتے ہیں دیکھو جی یہ وسیلہ ہے، تو یہ تو انتہائی جہالت کی بات ہے۔ حضور نے فرمایا میرے لیے وسیلہ مانگو، یہ نہیں کہا کہ میرا وسیلہ مانگو، فرمایا کہ میرے لیے تم دعا کرو کہ آتے محمد الوسیلہ، یا اللہ محمد مصطفیٰ کو مقام وسیلہ عطا فرما۔ تو مقام وسیلہ کیا ہے؟ مقام محمود جو جنت میں حضور پاک کو ملے گا۔ یہ وسیلہ نہیں ہے جو تم پکڑتے ہو واسطہ یا وسیلہ۔ تو بہرحال یہ بھی غلط فہمی ہے لوگ۔ اچھا اسی طرح بعض لوگ کہتے ہیں قرآن میں ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، تو وہ بھی یہ مراد نہیں ہے، بلکہ اصل بات کہ اللہ سے ڈرو، شرک نہ کرو، اللہ کے تقرب کو حاصل کرنے کے لیے وسیلہ کیا ہے؟ جاہدوا فی اللہ کے راستے میں جہاد کرو، اعمال صالحہ کرو، یہ نہیں ہے کہ بندوں کا واسطہ پکڑو۔ بعض علماء اس کو جائز کہتے ہیں، بہرحال اللہ ان پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے، ہم ان کی مخالفت نہیں کرتے۔ اصل وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ زندہ کا وسیلہ تو جائز ہے نا، کہ بھی میں آپ سے کہوں بھائی میرے لیے دعا کرنا، بھائی اللہ مجھے شفا دے، آپ مجھے کہیں، یہ تو ایک وسیلہ ہے نا، لیکن یہ زندہ کا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جب انبیاء اور شہداء زندہ ہیں تو لہذا ان کا وسیلہ بھی جائز ہے، لیکن یاد رکھیں کہ صحیح بات یہی ہے کہ اللہ سے براہ راست مانگیں، کیونکہ انبیاء زندہ ہے لیکن وہ حیات دنیاوی نہیں ہے، وہ حیات برزخی ہے۔ اب اگر ہمیں حضور کی زیارت ہو جائے تو ہم صحابی تھوڑے بن جائیں گے،
تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ افضل یہی ہے، لیکن اگر کسی کا عقیدہ صحیح ہے، وہ سمجھتا ہے کہ ورنہ توسل بالاعمال الصالحہ، کہ اپنے اعمال صالحہ جو ہیں ان کا وسیلہ پکڑ سکتے ہو، یا اللہ میں نے یہ نیک کام کیا، میں نے قرآن پڑھا، میں نے درس سنا، میں نے طواف کیا، میں اپنے ان اعمال کے وسیلے سے دعا مانگتا ہوں، تو یہ دعا جائز ہے۔ اس پر تبصرہ تو سامعین میں نہیں کروں گا، بلکہ آپ خود کمنٹ باکس میں تبصرہ کر دیں، لیکن اتنا ضرور کہوں گا کہ علماء اہل سنت جو بدعقیدہ لوگوں، اگرچہ وہ علماء ہی کیوں نہ ہو، ان کے بیانات سننے سے جو سنیوں کو منع کرتے ہیں، اس کی اصل وجہ یہی ہے کہ ایسے لوگوں کے بیانات سنیں گے تو ان کی گمراہ کن باتیں سن کر گمراہ ہونے سے بچ پانا مشکل ہو جائے گا۔ تو اس لیے ایسے لوگوں کی باتیں، تقریریں، ایسے لوگوں کی کتابیں نہ پڑھا کریں، ورنہ ایمان کی دولت یہ لٹیرے لوگ کب لوٹ لیں گے اس کا آپ کو احساس بھی نہیں ہوگا، اور آپ اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے رہیں گے، لیکن قیامت میں آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کے پاس ایمان نام کی کوئی چیز ہے ہی نہیں۔ اس لیے ایسے لوگوں کے بیانات، ایسے لوگوں کی باتیں، ایسے لوگوں کی کتابیں پڑھنے اور باتیں سننے سے اپنے آپ کو دور رکھیں، اور اپنے اہل و عیال کو بھی دور رکھا کریں۔ تو اس ویڈیو میں سامعین و ناظرین بس اتنا ہی۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو لائک کر کے ساتھ میں ہیپ بھی کر دیں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچے، اور اپنے دوست احباب میں بھی اس ویڈیو کو لازمی شیئر کر دیں۔